السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی نے مجھ سے کوشچن پوچھا ایک دو دفعہ کہ سر میں نے اپنی انگلش اچھی کرنی ہے, آپ مجھے بتائیں میں اپنی انگلش اچھی کیسے کر سکتا ہوں. اور وہ مجھ سے کہنے لگے کہ مجھے آپ کی جیسی انگلش, بھائی میری جیسی انگلش مت کرو, میری کون سی اچھی انگریزی ہے, میری انگریزی کا حال بہت خراب ہے. میں آپ کو صرف یہ بتا دیتا ہوں کہ میں نے, مجھے یاد ہے کئی سال پہلے کی بات ہے جب ہم بھی جوان ہوا کرتے تھے, تو اس زمانے میں ہمارے ذمے ایک کام لگایا گیا تھا کہ بھائی آپ نے موٹیویشنل اسپیچ دینی ہے امپلائیز کو ایوری ویک. تو اس وقت میری عمر کوئی 20-21 سال ہوگی, تو اس وقت میں نے کیا کیا کہ اس کی پریپ کے لیے, کوشش کرنے کے لیے میں نے وہ لوگ جو اسپیکرز ہوتے ہیں ان کو سننا شروع کر دیا, اور وہ اسپیچ کیسے دیتے ہیں, کیسے اسپیک کرتے ہیں, ورڈس کو کیسے پروناؤنس کرتے ہیں. اس وقت تو گوگل وغیرہ بھی نہیں تھے, تو کر کرا کے اتنے قابل ہو گئے کہ کچھ دینا شروع کیا, پھر اوور دا پیریڈ آف ٹائم امپروومنٹس آ گئیں. تو اسپیچ پر کام کرنا ہے تو ان لوگوں کے پاس جائیں, پھر ساتھ گرامر پر بھی کام کرتے رہیں. دیٹس دی اونلی ٹپ آئی کین گیو یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.